अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी और मेरे साथ तशरीफ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज के प्रोग्राम में जिक्र करेंगे सबसे पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का दौरा किर्गिज़स्तान और दौरा तुर्कमानिस्तान। इसके अलावा एग्जिट जाली डिग्री स्कैंडल है, उसका फॉलोअप भी आज प्रोग्राम में पेश करेंगे। मुल्तान का ज़िमनी इलेक्शन PP 196 जहां आज मैदान जंग सजा रहा, इसका भी कुछ खबरें आपकी खबरों में पेश करेंगे। और जुडिशल कमीशन का 4वां इजलास हुआ जिसमें PTI की दरख्वास्त पर आज चेयरमैन नादरा पेश हुए, जिन्होंने कुछ अहम वहां पर गुफ्तगू की नादरा के रिकॉर्ड के हवाले से। तो सबसे पहले शामी साहब, वज़ीर आज़म का दौरा तुर्कमानिस्तान और किर्गिज़स्तान। पहले 2 रोज़ तुर्कमानिस्तान में वज़ीर आज़म ठहरे और आज पहुंचे थे किर्गिज़स्तान पे, जहां उन्होंने वहां के सदर से मुलाकात की। आलम बायूफ उनका नाम जो मैं प्रोनाउंस कर पा रहा हूँ। हाँ, ये दोनों मुल्क जो है इनकी आबादी तो कोई 5 से 6 मिलियन के दरमियान है एक की। और अब ये सेंट्रल एशिया के बड़े अहम मुल्क हैं। अगरचे किर्गिज़स्तान या किर्गिज़स्तान जो आप कहें इसको, ये गरीब मुल्क है। इस खित्ते का सबसे गरीब मुल्क यही है। अच्छा। और इसके पास कोई तेल के और गैस के ज़खायर नहीं है। ठीक। और लेकिन यह है कि बहरहाल कबायली सोसाइटी है और जो पानी से बिजली पैदा करने का पोटेंशियल बहुत मौजूद है किर्गिज़स्तान में। किर्गिज़ जो है ना, ये 40 को कहते हैं। अच्छा, 40 को। तो ये 40 जो कबाइल थे उनको जब मुत्तहिद करके तो मुल्क बना। और ये ज्यादातर तुर्क इन्फ्लुएंस के इलाके हैं। अच्छा। तुर्कमानिस्तान भी और किर्गिज़स्तान भी, और तुर्कों के बड़े असरात हैं यहाँ। तो यानी इनका जो झंडा है उसमें भी सूरज है जिसकी 40 किरणें जो हैं वो तुलू हो रही हैं। वो झंडे पे सूरज का निशान है। वो 40 कबाइल की नुमाइंदगी करती है। और यहाँ की गालिब आबादी जो है वो मुसलमान है। और इसी तरीके से तुर्कमानिस्तान जो है, तुर्कमानिस्तान के पास काफ़ी ज़खायर मौजूद हैं, गैस के बहुत बड़े ज़खायर हैं। और तुर्कमानिस्तान के साथ तो पाकिस्तान की जो गैस पाइपलाइन है उसका भी समझौता हो चुका है, जो उसे अफगानिस्तान से होते हुए पाकिस्तान तक पहुंचना है जी। और अब अगर थोड़ा सा सुकून अफगानिस्तान में आ जाए और उसकी तामीर शुरू कर दी जाए तो बहुत जल्द जो है वो गैस पाकिस्तान को फराहम हो सकती है। तो बहरहाल पाकिस्तान के एक लिहाज से इन मुल्कों के साथ एक खुशगवार ताल्लुकात है, क्योंकि सोवियत यूनियन का जब खात्मा हुआ तो इनको आज़ादी नसीब हुई। और सोवियत यूनियन का खात्मा जो है उसमें जहाद अफगानिस्तान का बड़ा किरदार है और पाकिस्तान का किरदार। और पाकिस्तान ने भी बहरहाल उस जहाद को सपोर्ट किया। और जो सोवियत फौजें अफगानिस्तान में दाखिल हुई, उन्होंने कब्जा करने की कोशिश की, तो उनको यानी नाकाम लौटना पड़ा यहाँ से। तो अब बड़े इसका जायजा लिया गया है कि उस अफगानिस्तान की जंग के क्या असरात मुरत्तब हुए सोवियत यूनियन के इन्हदाम में। ठीक। तो एक बात तो ये कही, यानी एक तो है मुआशी यानी जो दबाव पड़ा, इसके बारे में 2 राय हैं कि एक तो कुछ एनालिस्ट तो ये कहते हैं कि उस मुआशी दबाव से भी सोवियत यूनियन जो है उसका जो वफाक है उस पर कब्जा बरकरार रखना मुश्किल हो गया। दूसरों का ख्याल है कि नहीं, इससे इतना दबाव नहीं पड़ा जितना मजमूई तौर पर अफगानिस्तान में शिकस्त पड़ा। अच्छा। यानी उससे जो सोवियत फौज थी ना, वो थी एक नाकाबिले तस्खीर समझी जाती थी। और जो इतनी सोवियत रिपब्लिक्स थी जो सोवियत यूनियन का हिस्सा थी, ये सारे मुल्क जो है ये रिपब्लिक के तौर पर, ये फेडरेटिंग यूनिट के तौर पर उस सोवियत यूनियन का हिस्सा थे। तो इनके ये तसव्वुर नहीं कर सकते थे कि सोवियत यूनियन के खिलाफ बगावत हो सकती है। और सोवियत फौज जो थी वो नाकाबिले तस्खीर थी। इससे पहले आप देखिए कि हंगरी में, पोलैंड में जब कोशिश की गई, वहां ने कुछ परपुरते निकाले वहां के लोगों ने, और सोवियत यूनियन के तसल्लुत जो था उसके खिलाफ बगावत की, तो उनको फौजी तरीके से कुचल दिया गया। बिल्कुल कुचल दिया गया। लेकिन अब अफगानिस्तान से जो सोवियत फौजें वापस हुई तो उसके बाद जो रोब था फौज का खत्म हो गया। और उसके बाद हिम्मत नहीं रही सोवियत फौज में
کہ وہ کسی دوسری ریاست میں جاکر کوئی کاروائی کر سکتے یعنی دوسری جو ریزن وہ زیادہ مضبوط نظر آتی ہے. تو اس میں گویا جہاد افغانستان جو ہے اس کا کلیدی رول بنتا ہے سوویت یونین کے خاتمے میں اور پھر ان ریاستوں کے آزاد ہونے میں. تو جو یہ ریاستیں آزاد ہوئی ہیں تو اس لحاظ سے تو پاکستان کے ساتھ ان کا ایک تعلق جو ہے وہ کہ نفسیاتی طور پر تو کچھ آپ کو مستحکم ہے. اور پھر مسلمانوں کی آبادی نیچرل سا تعلق بھی بن جاتے ہیں اسی وجہ سے. اور مسلمانوں کی آبادیاں ہیں, اکثریت کے علاقے ہیں, اور یہاں ایک طویل جدوجہد کرنی پڑی ہے ان لوگوں کو. آمریتیں قائم ہوئیں, پھر جمہوریت ہوئی, اب یہ مضبوط حکومتیں قائم ہیں اپنے اپنے طور پر دونوں جگہوں پہ. آج وزیراعظم نے بھی جو کرگز صدر ہیں ان کو سراہا کہ جو آپ کی خدمات ہیں جمہوری اقدار کو مضبوط کرنے میں بڑی حوصلہ افزا ہیں. پہلے تو سوویت یونین کے خاتمے کے بعد تو جو لوگ برسر اقتدار آئے انہوں نے بڑی اتھارٹیرین حکومتیں قائم کی, لیکن آہستہ آہستہ اب تھوڑی نارملائزیشن ہو رہی ہے. اور یعنی یہ جو وزیر اعظم کا دورہ ہے تو ایک اس کی یہ اہمیت, ایک تو اس خطے میں پاکستان کا جو اثر و رسوخ ہے اس کے حوالے سے اس کی ایک بڑی اہمیت ہے, اور دوسری دیکھیں کہ آپ 1.5 گھنٹے کی فلائٹ ہے اسلام آباد سے آپ ترکمانستان چلے جائیں یا قرغیزستان چلے جائیں, کوئی 60-70 منٹ کی فلائٹ ہے. ٹھیک, یہ جو آپ نے پہلے بھی افغانستان کا ذکر کیا اور اس فاصلے کا ذکر کیا, یہ ایک معاہدہ یہ بھی ہوا ہے بالخصوص ترکمانستان کے ساتھ کہ زمینی, فضائی اور ریل کے ذریعے جو کنیکشن ہے وہ مضبوط کیا جائے گا, استوار کیا جائے گا. لیکن شامی صاحب جیسے آپ نے پہلے افغانستان کا ذکر کیا, وہاں حالات ٹھیک ہوں گے تو یہ روٹس بن جائیں گے. حالات کافی بہتر ہیں وہاں, اور ابھی تو آپ دیکھیے کہ ہم پاکستان میں اور افغانستان میں ایک بہت اچھے تعلقات قائم ہوئے. بالکل, وہ ابھی انٹیلیجنس کا جو آپس میں ISI اور وہاں کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کے درمیان ایک معاہدہ ہوا ہے جس میں جو گروپس ہیں, جنگجو گروپس, ان کے بارے میں اطلاعات فراہم کی جائے گی, انٹیلیجنس فراہم کی جائے گی. اور یہ بھی کہا گیا کہ مشترکہ دشمن کے خلاف مشترکہ کارروائی کرنا پڑے. اب یہ تو ایک سیاسی بیان ہے نا, لیکن عملی طور پر یہ ہوا ہے کہ دونوں جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ ایک دوسرے سے تعاون کریں گی. اب اس کے بڑے دور رس اثرات ہیں, اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک پیراڈائم شفٹ ہو جائے گی اس سے, کیونکہ اب یعنی افغان حکومت کو شکایت رہی ہے کہ ISI یا پاکستان کے دوسرے ادارے کسی نہ کسی طور طالبان کی پشت پناہی کرتے ہیں, افغان طالبان کی, اور پاکستان کو شکایت رہی کہ جو پاکستان کے اندر شورش کرنے والے ملا فضل اللہ بھی وہیں پائے جا رہے ہیں, تو اب یہ لوگ وہاں موجود ہیں. اب ایک جب معاہدہ ہوا کہ ایک دوسرے ان گروپوں کے خلاف انٹیلیجنس جو ہے وہ شیئرنگ کی جائے گی, ان کی نقل و حرکت پر نظر رکھی جائے گی, اور ان کو گرفتار کرنے کی یا ان کو گرفت میں لانے کی کوشش کی جائے گی, اور مشترکہ طور پر دونوں ملک کوشش کریں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے یہ بات واضح کر دی کہ اب اس سے ان طالبان کا راستہ الگ ہو چکا ہے جو افغانستان میں طاقت کے ذریعے سے اپنا تسلط چاہتے ہیں یا یہ طاقت کے ذریعے حکومت بدلنا چاہتے ہیں. افغان طالبان جو ہیں جو سسٹم میں مذاکرات کے ذریعے شریک ہونا چاہتے ہیں اور مذاکرات سے اپنا حصہ جو ہے وصول کرنا چاہتے ہیں اور سسٹم کے تابع رہتے ہوئے الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں, ان سے تو پاکستان جو ہے وہ تعاون کرتا رہے گا اور دوستی کے رشتے استوار رہیں گے. اور دوسرا راستہ جو ہے, اب پاکستان کی لکھتا اسٹیبلشمنٹ نے بھی اور حکومت نے بھی یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس معاملے میں اب دو رائے نہیں ہوں گی اور یکسوئی ہوگی. تو پاکستان اور افغانستان اگر مشترک ہو اور یکسو ہو کر کاروائی کریں گے تو امن قائم کرنا جو ہے کافی آسان ہو جائے گا. بالکل, اور اس وجہ سے ترکمانستان کے اور پاکستان کے درمیان بھی رابطے جو قائم کرنا بھی آسان ہوگا. اور اگر بھارت چاہے تو پھر یہ جو گیس پائپ لائن ہے اس تک بھی پہنچ سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہاں ناظرین وقت ہے پروگرام میں ایک بریک کا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اور پروگرام میں اب بات کرتے ہیں ملتان کے ضمنی انتخاب کی. PP 196 اور یہ سیٹ خالی ہوئی تھی سابق وزیر جیل خانہ جات چودھری عبدالوحید کی نااہلی کے بعد. آج الیکشن ہوا اور بے ضابطگیوں کی کئی اطلاعات یہاں پر ملی.
कारकुन आपस में गुत्थम गुत्था भी हुए और रेंजर्स को बुलाना पड़ गया प्रिजाइडिंग ऑफिसर को शामी साहब मुल्तान में आज। ठीक है, तो पर पोलिंग हो गई, खत्म हो गई। हाँ, काउंटिंग जारी, बखैर खूबी काउंटिंग जारी है वहां पर। और नौमान खान बाबर हैं, ये हमारे ब्यूरो चीफ मुल्तान से आज सारा दिन ये इंतखाब कवर करते रहे, उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया, उनसे हम बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम नौमान खान। वालेकुम सलाम। जी जी नौमान साहब, कैसा रहा आज दिन मुल्तान में? बिल्कुल कांटेदार मुकाबला, क्योंकि नून लीग और तहरीक इंसाफ का जो मुकाबला था इंतहाई कांटेदार था, दिलचस्प मुकाबला हुआ जिससे अब तस्रीखेज नताइज भी आना शुरू हो गए। 133 पोलिंग स्टेशन थे, 1,76,000 वोटर थे, ताहम अब टर्नआउट जो तकरीबन एक्सपेक्ट किया जा रहा है वो 45 से 55% के दरमियान है, क्योंकि आज मकामी तहसील भी थी, उसके साथ साथ लोगों का जोश खरोश भी इंतहाई काबिल दीद था। अगरचे टेम्परेचर 41 सेंटीग्रेड के करीब था, लेकिन लोगों ने खासा जोश दिखाया इसमें। अब सूरत हाल ये कि मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर लड़ाई भी हुई, खुसूसन 1516 पोलिंग स्टेशन नंबर पर, जहां पर खवातीन कारकुनान आपस में गुत्थम गुत्था हुई, नून लीग की और तहरीक इंसाफ की। लेकिन अब नताइज आना शुरू हो गए हैं और अब तक तकरीबन 40 के करीब जो है नताइज पोलिंग स्टेशन के आ चुके हैं, जिसमें जो बर्तरी है नून लीग की वो बरकरार है। तकरीबन 3,500 की बर्तरी इस वक्त चल रही है। अब जश्न का भी समा है, नून लीग के जो कारकुनान है वो जश्न मना रहे हैं, जबकि पीटीआई के उम्मीदवार भी मोर्चे की उम्मीद रखे हुए हैं, शायद कोई रिजल्ट जो है जो डिफेंस है वो किसी तरह से खत्म हो गया। पीपल्स पार्टी जो है उसका नामो निशान जो है मिट रहा है। बिल्कुल पंजाब में इसी तरह की सूरत हाल है। पहले तो पीपल्स पार्टी को यहाँ भी जो उसके उम्मीदवार हैं काबिल जिक्र वोट नहीं ले पाएंगे। अगरचे जो पीपल्स पार्टी ने जो उम्मीदवार नामजद किया था उनका अच्छी खासी यहाँ पर बिरादरी है, चौधरी इब्राहिम, जिन्हें अराई बिरादरी भी कहा जाता है, अराई जो है। हाँ जी, हाँ बिल्कुल। इनका जो वोट है, अगर वोट बैंक आ जाए, घर का जो वोट है तकरीबन वो भी 5 से 7,000 है। अगर पीपल पार्टी का काउंट करें 5 से 7,000 वो है। अब ये एक्सपेक्ट किया जाए क्योंकि वोटर उनकी साइड से इस तरह से नहीं निकला, तो ये अंदाजा लगाया जा सकता है तकरीबन 8 से 9,000 जो वोट है वो पीपल पार्टी को जरूर पड़ा होगा। अभी जो देखा जाता है पोलिंग स्टेशन के हिसाब से तो अब तक वो 5,231 वोट जो पीपल पार्टी के उम्मीदवार हैं मोहम्मद हुसैन अराई वो अब तक हासिल कर चुके हैं। लेकिन तीसरी पोजीशन इनकी वाज़े नजर आ रही है। तीसरी पोजीशन पर ये दिखाई दे रहे हैं। जो 1-on-1 मुकाबला हुआ है वो तहरीक इंसाफ और नून लीग के दरमियान। तो आप ये भी पूछ ले जावेद हाशमी साहब का भी। चलिए उनसे हम खुद ही बयान कर देंगे जावेद हाशमी साहब का। ठीक है, बहुत शुक्रिया। नौमान खान बाबर मुल्तान के ज़िमनी इंतखाब के हवाले से मेरी रिपोर्ट कर रहे थे। जावेद हाशमी साहब जो है वो सपोर्ट कर रहे थे राना महमूद अल हसन को, नून लीग, काफी जोशो खरोश। अच्छा, क्योंकि ये जो चौधरी अब्दुल वहीद है ना, इनके ऊपर ये इल्जाम लगा कि इन्होंने 2 शनाख्ती कार्ड रखे हुए थे। असल में काफी इनकी बदकिस्मती कहिए सऊदी अरब में होते थे तो शनाख्ती कार्ड जो है गुम हो गया, वहां इन्होंने बजाय इसके कि वो उसी शनाख्ती कार्ड का डुप्लीकेट बनवाते नया शनाख्ती कार्ड बनवा लिया। अच्छा, अब वो जब उसकी भिनक पड़ गई मुखालफिन को, उन्होंने कंप्लेन कर दी, उन्होंने मुकदमा कर दिया। अब 2 शनाख्ती कार्ड जो है वो रखना एक जुर्म है। उसके नतीजे में वो नाहल हो गए, वजीर थे यानी जेल खाना जात के। और ये आपको याद होगा जब ये जलसा हुआ था इमरान खान साहब का पहला जलसा बड़ा जोरों शोर से, और उसमें कई लोग जख्मी हो गए थे, भगदड़ मची थी, लड़ाई कई जाँ बहक हुए थे। तो ये उन जख्मियों की इयादत करने अपनी गाड़ी में बैठकर वहां पहुंच गए थे। तो कारकुनों ने पीटीआई के इनको घेर लिया, फिर ये बड़ी मुश्किल से रिक्शा में बैठकर वहां से जाए मौका से निकले थे, जान बचाने में। तो चौधरी अब्दुल वहीद का यानी एक धड़ल्लेदार आदमी है। लेकिन इन्होंने जब ये हमारे जावेद हाशमी साहब हैं, जब मुस्लिम लीग नून से इनका फासला पैदा हुआ, पीटीआई में शामिल हुए, तो इनका ये दरगाह है ना मखदूम अब्दुल रशीद हक्कानी साहब की रहमतुल्लाह अलैह, वो इनके मुतवल्ली जो है इनके बड़े भाई हैं। अच्छा, और वो औकाफ की जमीन है जो उसके साथ मुंसलिक है। और औकाफ की जमीन हाशमी खानदान के लोग जो हैं उसे हासिल करते हैं ठेके पर और उसकी काश करते हैं। तो अब ये जो जमीन है वो मनसूख हो गई। अब ये चौधरी अब्दुल वहीद के बंदे जो थे उन्होंने खड़े किए और उसका ठेका खुद ले लिया, और फिर उसके बाद वहां कब्जा करने की कोशिश भी की, उसका हंगामा हुआ, हमने प्रोग्राम में जिक्र भी किया था मामले को। अब उसके वहां फिर एक यूनिवर्सिटी, अब नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी बनेगी जरिए, उसके साथ वो जमीन मुंसलिक हो गई। तो जावेद हाशमी साहब को काफी गुस्सा चौधरी अब्दुल वहीद पर है, वो उन्होंने निकाला और महमूद उल हसन साहब को खूब सपोर्ट किया अच्छी तरह से। ठीक, तो बहरहाल ये महमूद उल हसन जो है ये पुराने हैं आदमी मुस्लिम लीग नून के, और इनके बारे में शिकायत तो लोगों को बहुत रही, लेकिन इन्होंने पार्टी नहीं छोड़ी। ठीक, और ये जो चौधरी अब्दुल वहीद है मेरा ख्याल 2013 के इलेक्शन में भी और 2008 के इलेक्शन में भी ये जीते यहां से।
اور 2008 میں تو مقصد 100-150 ووٹ سے جیتے تھے پیپلز پارٹی کے بڑا کلوز کنٹیسٹ تھا. اس کو اگر کمپیئر کیا جائے, یہ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں, پیپلز پارٹی تو مکمل طور پر اب اس وقت تو پیپلز پارٹی کے اور مسلم لیگ نون میں مقابلہ تھا, اور 2013 میں پھر اس میں شامل ہو گئی پی ٹی آئی, اور پی ٹی آئی کے اور ان کے درمیان ایک کانٹے دار مقابلہ تھا. اور میں خیال اس وقت بھی رانا عبدالجبار ہی پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے, اور بڑا سخت کمپٹیشن ہوا تھا. وہ بھی کمپٹیشن تھا. اور اب معاملہ بالکل اور ہے. پی ٹی آئی جو ہے, دیکھیے ابھی جو عمران خان صاحب نے جلسہ کیا یہاں ملتان میں چند روز پہلے, اور وہ ضمنی انتخاب کا جلسہ تھا, لیکن الیکشن کمیشن کا ڈنڈا جو تھا وہ حرکت میں تھا. اس وجہ سے پی ٹی آئی اس حلقے میں جلسہ نہیں کر سکی. انہوں نے کہا حلقے سے باہر نکل کے جلسہ کیا, اور جلسہ بھی جو ہے وہ ویسا بھرپور جلسہ نہیں رہا جس کے لیے جیسے ملتان کا جلسہ ہوا تھا جاوید ہاشمی صاحب کے الیکشن سے پہلے. تو اس جلسے ہی نے ایک پیغام دے دیا تھا کہ یہ جو حلقہ ہے یہ پی ٹی آئی کے ہاتھ میں نہیں آنے کا. ویسے بھی ایک بات یہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کی سیٹ ہے آلریڈی, اب یہ بھی سمجھے, یعنی اگر پی ٹی آئی اس میں ہارتی ہے تو کوئی بہت زیادہ صدمہ نہیں ہوگا اس کے لوگوں کو, کیونکہ آلریڈی یہ نون لیگ نے جیتی ہوئی سیٹ تھی اور اس کی سیٹ اس کے پاس رہ گئی. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین, یہاں پروگرام میں وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا. آپ سے ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شامی صاحب, ایک بریک کے دوران اگر مجھے ایک شک ہوا ہے کہ آپ کو جو فون آیا ہے وہ ہاشمی صاحب کا تھا, وہ کہ میں درست طور پر سن نہیں پایا ان کی آواز, لیکن لہجے سے اور ان کی آواز سے لگ رہا تھا. ان کی آواز تو آپ تک پہنچنی نہیں تھی, میری پہنچنی تھی. ہاں, لیکن مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ ملتان سے جاوید ہاشمی صاحب ہی کا فون تھا. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو یہاں شاہ محمود قریشی صاحب ایم این اے ہیں, بالکل ٹھیک, اور ان کے نیچے جو الیکشن ہوا ہے تو یہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اس کو اپنی عزت کا مسئلہ بنایا تھا, اور یہ شاہ محمود قریشی صاحب کو جہاں شکست ہوئی ہے, اور ملتان کے اخبارات یہ شاہ محمود قریشی اور جاوید ہاشمی کا مقابلہ قرار دے رہے ہیں, اور آپ ایک بالکل دوسری بات کر رہے ہیں. لیکن نقطہ تو آپ کا بھی بالکل, میں نے کہا میرا نقطہ بھی غلط نہیں ہے, چلیے آپ کے نقطے کو بھی بیان کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ چودھری عبد الوحید جو ہیں ان سے تو میری اب مصالحت ہو چکی ہے, ہم وہ کٹھے جلسے سے خطاب کرتے رہے, صلح ہو گئی. اب یہ سیاست دانوں میں جو لڑائیاں بھی ایسے ہوتی ہیں اور صلح بھی ایسے ہوتی ہیں. یہ شب موم کر لیا, کیا کہتے ہیں, سحر آہن بنا لیا. ٹھیک ٹھیک. اچھا, آپ سر جوڈیشل کمیشن کا ذکر کر لیں. آج 14واں اجلاس تھا مبینہ دھاندلی کی تحقیقات کے لیے, اور اس میں آج چیئرمین جو نادرا ہیں عثمان مبین وہ پیش ہوئے, اور ان سے حفیظ پیرزادہ صاحب نے سوالات کچھ کیے انگوٹھوں کے نشان ان کی ویریفیکیشن کے حوالے سے اور سیاہی کے حوالے سے. لیکن اس سے پہلے کہ اس پہ ہم بات کریں, عمران خان صاحب نے بعد میں کیا کہا اور طلال چودھری صاحب نے کیا کہا آج کی, تو کیا اس گفتگو سے واضح ہو جائے گا جو کچھ انہوں نے کہا؟ میں گفتگو سے جو انہوں نے گفتگو آج کی وہ تو عثمان مبین نے کیا کہا, ہاں وہ ہم اس پہ ہمیں آگاہ کریں گے اپڈیٹ سے محمد کامران. لیکن جو جملہ ہم کہا, انہوں نے کہا کہ جو نادرا کے پاس ہر شہری کے انگوٹھے کا نشان نہیں اور کاغذ پر لیے گئے انگوٹھوں کے نشان کا معیار اچھا نہیں تھا. اس سے مراد ان کی 2005 سے پہلے جو شناختی کارڈ بنے بائیو میٹرک سسٹم آنے سے پہلے, ان کا وہ ہم نے تھم امپریشن پیپر پر لیا تھا, اسے کمپیوٹرائز کیا گیا, تو اس کی ویریفیکیشن اب پاسبل نہیں ہے. کچھ پرسنٹیج ایسے شناختی کارڈز کی ابھی بھی ایگزسٹ کرتی ہے. یہ حوالہ تھا ان کا. تو پہلے بیان سننا چاہیں گے آپ عمران خان کا یا کامران سے بات کریں؟ نہیں, اصولاً تو کامران سے بات کرنی چاہیے پہلے, ٹھیک, تاکہ پروپوزیشن سمجھ میں آئے کہ بات کس موضوع پر ہو رہی ہے. کامران صاحب ہیں جی ہمارے ساتھ لائن پہ؟ جی السلام علیکم کامران صاحب. جی السلام علیکم. ہاں جی جناب, آپ فرمائیے کہ کیا ہوا آج انگوٹھوں کے حوالے سے. جی آج شامی صاحب چیئرمین نادرا عثمان یوسف مبین آج وہ گواہوں کے کٹہرے میں تھے, اور ان کو پی ٹی آئی کی درخواست پر بلایا گیا تھا, کیونکہ پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ ان کو گواہوں کے کٹہرے میں لایا جائے. تو آج ان کی باری تھی, اسی لیے ان کے اوپر جرا جو تھی وہ پی ٹی آئی کے وکیل نے عبدالحفیظ پیرزادہ نے کی. میں بتاتا چلوں کہ آج جو ایک ہائپ تھی کریٹ ہوئی شامی صاحب کہ جی چیئرمین نادرا آئیں گے تو پتہ نہیں ان سے کیا پوچھا جائے گا اور کیا انکشاف ہوگا اور کون سا بھانڈا جو ہے وہ پھوٹ جائے گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. بانڈا وہیں کا وہیں رہا, بانڈا وہیں کا وہیں رہا. جی بالکل ایسا, بانڈا نہ ہوا پرنالا ہو گیا. جو جرا عبدالحفیظ پیرزادہ نے ان سے کی وہ بڑے بظاہر وہ عمومی قسم کے سوال تھے کہ ان سے پہلے تو حلف دیا انہوں نے کہ جی جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا, سچ. بات کیا نکلی,
बात कहा क्या उन्होंने? बात देखिए, उनका ये कहना था कि जो स्याही इस्तेमाल हुई है 2013 के इलेक्शन में, ये इलेक्शन कमीशन ने बनवाई थी और इसके 4 नमूने यहाँ पर नादरा को भी भेजे गए थे कि जी ये स्याही हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं। उनमें से कोई एक नमूना जो था वो एग्रीड अपॉन होना था, लेकिन ऐसा उनकी मालूमात के मुताबिक नहीं हुआ। उन्होंने इस पे हतमी राय इसलिए नहीं दी, उनका ये कहना था कि उन्होंने चेयरमैन का ओहदा इसी साल फरवरी में संभाला है, जबकि जब 2013 के इलेक्शन हुए तो उस वक्त चेयरमैन कोई और था। तो ये उस लेवल की बात थी जिससे वो अभी इस वक्त आगा नहीं। और उन्होंने ये भी कहा कि हर शख्स के अंगूठों का निशान हमारे पास नहीं है, इसका क्या मतलब हुआ? जी बिल्कुल, उन्होंने ये कहा, उनका ये कहना था कि जो पहले शनाख्ती कार्ड बना करते थे नए सिस्टम के आने से पहले, 2005 से पहले का उन्होंने कहा कि जी उसमें फॉर्म के ऊपर, यानी कागज का जो फॉर्म हुआ करता था उसके ऊपर अंगूठों के निशानात हुआ करते थे, तो वो निशानात जो है वो मशीन के अंदर वेरीफाई नहीं है। वो शनाख्ती कार्ड जरूर इशू हुए हुए हैं, लेकिन उनको हम ये नहीं कह सकते कि उनको हमारी जो इस वक्त का जो वेरिफिकेशन सिस्टम है वो इसको कबूल कर लेगा। और इसके अलावा उन्होंने दूसरी बात ये की अहम कि जो 2013 के इलेक्शन में जो मैग्नेटिक इंक इस्तेमाल नहीं की गई बाज़ जगहों पर, यानी गैर मियारी सब स्टैंडर्ड स्याही इस्तेमाल की गई, उसी वजह से अगर कोई ऐसी स्याही से अंगूठा लगा है वोटर का तो वो कतई तौर पर उनका सिस्टम जो है वो वेरीफाई नहीं कर सकता। कामरान, आप ये बताएं, अगर अंगूठा जो है वो वेरीफाई नहीं हो सकता तो फिर उसका लगाने का क्या फायदा होगा बैलेट पेपर पर? ये तकल्लुफ करने नहीं चाहिए। शामी साहब, एक जिरा के दौरान एक सवाल पूछा गया उनसे कि ऐसा अंगूठा जिसकी के स्याही की वजह से शनाख्त नहीं हो पा रही, तो उस वोट को हम क्या कहेंगे, क्या वो जाली वोट होगा? उन्होंने कहा नहीं, जाली वोट उसको नहीं कह सकते। फिर उन्होंने कहा कि जी इसको हम गैर तस्दीक शुदा वोट कहेंगे। तो इस पर उनसे सवाल ये पूछा गया कि क्या हम इसको दुरुस्त वोट कह सकते हैं? उन्होंने कहा नहीं, इसको हम दुरुस्त वोट नहीं कह सकते। ठीक, यानी वो जो अंगूठे का निशान है उनके मुताबिक वो मुश्तबा ही रहेगा। नहीं, मगर सवाल ये है, स्याही तो इलेक्शन कमीशन की दुरुस्त ना हो और कागज भी उन्होंने ठीक ना लगाया हो और वोट जो मेरा है वो मशकूक करार पा जाए, ये कोई बात समझ में आने वाली नहीं है। जी शामी साहब, ये नादरा ने 39 हल्के, पहले 38 हल्के थे, अब चूंकि वो साद रफीक वाला हल्का, इमरान खान वाला हल्का जो है उसकी रिपोर्ट आ गई, तो इस वजह से 39 हल्कों की रिपोर्ट जो है वो कमीशन के अंदर जमा कराई गई है और हमने उस सारे रिकॉर्ड का उसको मुलायजा किया है। हर हल्के में ये चीज साबित है ये कि जी इतने वोट जो हैं वो इस वजह से वेरीफाई नहीं हो सकते कि इंक इस्तेमाल नहीं की गई, इसी जगह स्याही अंगूठों में ज्यादा थोप दी गई। तकरीबन तमाम हल्कों में इसी किस्म की शिकायत जो है वो उनको अमूमी शिकायत कहा जा सकता है, जो हर हल्के में नादरा ने पॉइंट आउट। बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद कामरान, हमें इस्लामाबाद से रिपोर्ट। इसका हल तो है अब यही होगा कि वो मशीन इस्तेमाल की जाए और उसमें अंगूठा ताकि मौके पर ही शनाख्त हो जाए उस अंगूठे की, और उसके बाद वोट पड़े। इसका और कोई हल तो नजर नहीं, ताकि ये दोबारा मसला हो ही ना, दोबारा मसला ही ना हो। ठीक है। तो इमरान खान साहब ने क्या कहा? इमरान खान साहब ने क्या कहा, अब वो देखते हैं क्या कहा, दिखाइए जी। वो कैसे कह सकता है कि अगर अंगूठा पड़ा ही नहीं जा रहा तो वो कैसे कह सकता है कि वो जाली नहीं है, लेकिन जाली हो भी सकता है? यानी कैसे कह सकता है वो जब पढ़ा ही नहीं जा रहा अंगूठा? उसने कहा हमने फिर आईडी कार्ड नंबर देखे, आपने सिर्फ शनाख्ती कार्ड से ही फैसला करना था कि वोट वैलिड नहीं है, नहीं तो थंब इंप्रेशन की अंगूठे की जरूरत क्या थी? इंशाल्लाह आपके सामने आगे चीजें लेके आएंगे। अभी तो मैं फिर से कह रहा हूँ कि अभी तो गेम शुरू है। असेंबली में भी इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा कि 60 से 70 हजार वोट हर हल्के में वेरीफाई इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि हमें ये इंप्रेशन दिया गया था और इलेक्शन कमीशन ने भी। देखिए वही बात है, सवाल जो मैं उठा रहा हूं कि फिर तो इस अंगूठा लगाने का फायदा ही नहीं है अगर इसको आप वेरीफाई नहीं कर सकते। बिल्कुल, तो इसलिए आपको और तरीका ढूंढना पड़ेगा और वो तरीका वही है कि आप अंगूठा जो है वो मशीन उसी वक्त रखी हो, बायोमेट्रिक उसको अंगूठे की तस्दीक हो जाए, उसके बाद बैलेट पेपर इशू हो और वो डाले, यानी इंस्टेंटली उसकी वेरिफिकेशन हो जाए और फिर आपको बैलेट पेपर इशू हो। बिल्कुल, ताकि ये मुद्दा ही ना दोबारा जन्म ले। तो तलाल चौधरी साहब भी फिर गोया हुए, चलिए उनको भी सुन ले, आप उनका आपका दिल खुश हो जाए। मैं कह रहा हूँ वो भी सुनने, वो खास जरूरत तो तर्जुमानी हो जाए उनकी भी, सुन लीजिए। तलाल चौधरी साहब को देखिए जी। आप कितनी दफा थैले खुलाओगे, हमेशा यही फैसला आएगा, शेर निकलेंगे उन थैलों में से। और तहरीके पप्पू को चाहिए कि वो अब इस ड्रामे को बंद करे। आज स्याही के उन्होंने बड़े सवाल पूछे, लेकिन आखिरकार
لیکن شامی صاحب سوال یہ بھی تو پیدا ہوتا ہے نا کہ آخر ہمارا الیکشن کمیشن یا ہمارے ادارے ایک اچھی سیاہی نہیں بنا سکے؟ نہیں، وہ آپ کو پتا ہے ہماری سسٹم تو ماشاءاللہ سیاہی میں طرح طرح کے نقطے، یعنی اس میں سے سیاہی ختم کر دی گئی، وہ اپنے پاس رکھ لی گئی. تو یہ ہمیشہ جب اتنے بڑے پیمانے پر کام ہوگا اس میں کچھ نہ کچھ ہیرا پھیری بھی ہوگی. کہیں وہ سیاہی کم ہو جائے گی، کہیں زیادہ چلی جائے گی، کہیں دوسری سیاہی استعمال کر لی جائے گی، اور کہیں سیاہی بنانے والے جو ہیں وہ ان کا فارمولہ اونچے نیچے ہو جائے گا. تو پاکستان میں رہتے ہوئے اس طرح کے کام تو ہوں گے. کہا ہم اونٹ پہ بیٹھے ہیں، کہا تم اونٹ پہ بیٹھو، کہا کوہان کا ڈر ہے، کہا کوہان تو ہوگا. کہاں تو ہوگا. ٹھیک ہے، اور بریک بھی ہوگی سر، تو بریک کا وقت آن پہنچا ہے. ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، اور پروگرام کے آخری حصے میں بات کرتے ہیں ایگزٹ جعلی ڈگری اسکینڈل کے فالو اپ کے سلسلے میں. نہ صرف جو سابق کارکن ہیں ایگزٹ کے یاسر جمشید، ایگزیکٹ ہے لفظ، ایگزیکٹ سر. ہاں جی، ایگزیکٹ AXACT، جس کو آپ کل بتا رہے تھے کہ وہ ایکسیکٹ کر دیا انہوں نے، لیکن ایگزیکٹ یہ لفظ. ٹھیک ہے. تو ان کا جو یاسر جمشید ہے ان کا بھی بیان سامنے آیا، اور پھر ڈیکلن واچ جنہوں نے یہ خبر لے کے سامنے آئے، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تمام تر ثبوت موجود ہیں، اگر خبر چیلنج ہوئی تو ہم اس کا بھرپور دفاع کریں گے. ساتھ میں ABC جو امریکی چینل ہے وہ بھی ایک خاتون کو سامنے لے کے، الزبتھ نام ان کا بتایا جاتا ہے، جنہوں نے $300 کی عوض ڈگری لی اور ان پہ مقدمہ بھی دائر ہوا. انہوں نے بھی اپنی رودات بیان کی ہے. ABC جو امریکن میڈیا اس کے سامنے. تو شامی صاحب، آج جو FIA کا جو کارپوریٹ سیکٹر کا ونگ ہے انہوں نے بھی نوٹس جاری کیا ہے شعیب احمد شیخ صاحب کو، اور اگر 3 نوٹس کے بعد وہ پیش نہ ہو تو ان کا ہم کارروائی کریں گے. اور دوسری خبر یہ ہے کہ بول کی ان ہاؤس جو ٹرانسمیشن ہے اس کا آغاز ہو گیا. چلیے، بڑی اچھی بات ہے. اصل میں اس میں کل نیو یارک ٹائمز نے اداریہ لکھا تھا اس پہ، اور کہا تھا کہ یقین نہیں آتا اس بات کا کہ حکومت پاکستان کو اس بات کی خبر کیوں نہیں ہوئی. ٹھیک. تو بھائی امریکہ کی حکومت کو اس بات کی خبر کیوں نہیں ہوئی؟ بالکل. جو کچھ کارروائی ہو رہی ہے، جو ڈگریاں جاری ہو رہی ہیں آپ کے بقول، وہ تو امریکہ کی سرزمین پر ہو رہی ہیں. تو پھر آپ امریکی یونیورسٹیوں کے نام پر ہو رہی ہیں، تو پھر امریکہ کی حکومت کو بھی خبر ہونی چاہیے تھی. یہ غریب کی جورو سب کی بھابھی. یہ نیو یارک ٹائمز جو ہے وہ بھی جناب اداریہ لے کے پاکستان کے خلاف کھڑے ہو گئے یا اس کی حکومت کے خلاف کھڑے ہو گئے. اور جبکہ جو فورن آفس ہے پاکستان وہ کہتا ہے ہمیں امریکہ یا کسی اور ملک سے کوئی شکایت یا کوئی نہیں ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر عام آدمیوں کو کوئی شکایت ہے تو ان کو وہاں ان پہ مقدمے کرنے چاہیے تھے. وہ بھی کوئی 1 2 3 مقدمے ہوئے ہوں گے. تو یہ بھی ایک بات مد نظر رکھنی چاہیے. لیکن آج خلیج ٹائمز میں بھی ایک سٹوری چھاپی ہے ان کے دفاتر کے حوالے سے، جس میں ان کے جناب یہ دیکھیے خلیج ٹائمز میں ایک تو معاذ شاہ بندری ہیں اور برنارڈ ڈیفسمین جونیئر ہیں. جی، یہ 2 ان کے رپورٹرز ہیں. انہوں نے سٹوری لکھی کہ یہ جناب جو ایگزیکٹ کا دفتر وہاں ہے دبئی میں کوارٹر LLC جسے کہتے ہیں، ایگزیکٹ LLC. تو دیکھیں کہ وہ دفتر کیا ہے. وہ پہنچے تو ایک چھوٹا سا کمرہ ہے، اور چوکیدار سے بات کی تو انہوں نے کہا یہاں تو 2 سال سے کوئی نہیں آیا، اور کبھی کبھی کوئی ڈاک آ جاتی ہے تو وہ بھجوا دیتے ہیں. تو کوئی ایک اتنی بڑی کمپنی اور یہ بے سر و سامانی میں دفتر جسے کبھی کسی نے کھولا نہ ہو، تو ایک بڑی دلچسپ انہوں نے بھی یہ سٹوری چھاپی ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہے کافی دلچسپ صورتحال رکھتا ہے. اور پھر گلف نیوز والی بھی سٹوری یاسر جمشید کا جو انہوں نے بات کی ان سے، سابق جو کارکن تھے ان سے بھی بات کی. دیکھیے اصل میں اب شعیب شیخ صاحب جو ہیں وہ بھی اپنا دفاع کر رہے ہیں، انہوں نے بھی کئی انٹرویو دیے. بنیادی بات جو ہے، دیکھیے شعیب شیخ بات کیا کہہ رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری جو سائٹس ہیں یا ہمارے جو پلیٹ فارم ہے ہمارا، وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں، سروس پرووائڈر ہے. ٹھیک ہے. اب کوئی اس کو استعمال کر رہا ہے. اب ہم نے آپ کو ایک پارکنگ لاٹ ہے مثلا، ٹھیک، وہ آپ کو کہا کہ آپ اس میں گاڑی پارک کر سکتے. ٹھیک. اب آپ نے چوری کی گاڑی اس میں پارک کر دی، یا اپنی کر دی، یا کوئی نیا ماڈل کر دیا یا پرانا کر دیا، ہمارا اس سے سروکار نہیں. ذمہ داری پارکنگ اونر پہ نہیں ہوگی. ہاں، وہ کہتے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو مختلف کمپنیاں جو ڈگریز دے رہی تھیں، یہ ہمارا پلیٹ فارم استعمال کر رہی تھی کہ نا، اس میں ہماری کمپنیاں یہ نہیں ہے. ٹھیک. جبکہ ہم صرف انہیں ہوسٹ کر رہے تھے، صرف ہوسٹ کر رہے تھے. جیسے آپ دیکھیں کسی ہوٹل ہے نا، تو اس کے کمرے میں کوئی آدمی کرایہ لے کے ٹھہر سکتا ہے. ٹھیک. تو وہ جو ہم خود نہیں ٹھہرے ہوئے تھے وہاں. ٹھیک ہے نا. اب یہ ہے، اور وہ بھی کہتے ہیں کسی ڈگری پر ایگزٹ کا نام نہیں ہے. ان کے مخالف یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کمپنیاں تھیں
یہ بھی اس کے پیچھے بھی ایگزیکٹ ہی تھی اور یہ کمپنیاں انہی کی ملکیت تھی. ٹھیک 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 ہے نا. اب جب تحقیقات ہوگی تو اس میں اسی نقطے پر تحقیقات ہونی چاہیے, ٹھیک یعنی اسی کے نتیجے سے کچھ نکلے گا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جس نے ڈگری جعلی بنوانے کی کوشش کی فرض کرے تو وہ بھی تو شریک جرم ہوگا نا. ہاں, تو وہ جب اس کو بھی تو شوق چڑھایا ڈاکٹر بننے کا یا کچھ ایم فل کرنے کا یا ایم اے کا کلغی لگانے کا, تو وہ تو جرم میں شریک ہو گیا نا. بہرحال اب جو کچھ بھی ہے. شام سے اس پہ شعر یاد آ گیا آپ سے سیکھتے سیکھتے, وہ یہ ہے کہ ہمیں سب خبر ہے محبت کے ٹھکانوں کی, شریک جرم ہوتے تو مخبری کرتے, شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے تو نہ ہی اڑا دی. تو وہ شریک جرم ہے نا سب, شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. ٹھیک, ہمیں خبر ہے محبت لٹیروں کے سب ٹھکانوں. اچھا ماشاءاللہ آپ کو تو شعر کا ملاحظہ کر دیا آپ نے. اسی لیے میں سنا کہ آپ پورا شعر لٹیروں سنا کے دیں. سب ٹھکانوں کی. تو بات یہ ہے کہ اب شعیب صاحب کے لیے بھی یہ میدان موجود ہے کہ وہ اپنا موقف ثابت کرے اور ان کے مخالفین کے لیے بھی. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کوئی ریاست پاکستان جو ہے اس کو تو پارٹی بننے کی ضرورت اس میں ہے کوئی نہیں. ٹھیک, تحقیقات ہونی چاہیے. دیکھی جائے. اور ریاست پاکستان جو جواب دہ بھی نہیں ہے کسی کو. وہ جب امریکہ جو ہے وہ جواب دینے اپنی فضاؤں کے لیے وہ بھی جواب دے پھر ہمارے سامنے ہے جس طرح ہم ان کے سامنے. بالکل, تو بات اتنی ہی رکھنی چاہیے جتنی کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. شام صاحب پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے لیکن ایک کال ہے ہمیں لاہور سے, ثانیہ صاحب ہیں. السلام علیکم محترمہ, کہیے گا جناب. ہیلو, السلام علیکم. جلدی بتائیں جی مسئلہ کیا ہے آپ کا. میں ثانیہ بات کر رہی ہوں. میرے ہسبینڈ ہے عتیق الرحمان صاحب. ہاں جی. ان کے لیور ٹرانسپلانٹ کا مسئلہ ہے. آپ نے اپیل بھی کی تھی لیکن کوئی رسپانس نہ سکا. اور پلیز میری اب آپ نے کہا تھا کہ 48 لاکھ روپیہ خرچ ہے ان کا, آپریشن ان کا انڈیا میں ہوگا اور سروسز ہسپتال میں آپ کا غلط علاج ہوا, اس کے نتیجے میں یہ کرائسس پیدا ہوا. تو میں نے تو حکومت سے کہا تھا کہ اس کی آپ کی خبر گیری کرے. اب آپ یہ لوگ جو ہیں, حکومت تو کوئی ٹس سے بس نہیں ہو رہی اگر لوگ سن رہے ہیں, اور 48 لوگ جو ہیں 48 لوگ وہ 1 لاکھ روپیہ اگر دے دیں اس بچی کو تو اس کے میاں کا علاج ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک. اور اگر یہ پیسے جمع ہوں گے تو 1 لاکھ روپیہ جو ہے وہ میں بھی ڈال دوں گا. چلیں ٹھیک, اور میاں عامر صاحب سے بھی گزارش کر دوں گا کہ کچھ اپنا حصہ وہ بھی ڈال دیں اور کچھ آپ بھی اپنا ڈال دیجئے گا. بالکل ٹھیک. چلیے تو اب اگر لوگ جو ہیں 1 لاکھ روپیہ دے دیں, اب 45 آدمی رہ جائیں تو اس کا کام بن جائے گا. اب دیکھیے کسی پہ اثر ہوتا ہے یہ نہیں ہوتا. دعا تو یہی کرتے ہیں کہ اللہ کرے ایسا ہو جائے. اور ہمیں اطلاع کی جا سکتی ہے, ہمارے دنیا میں ہے, اطلاع کر دیں. بالکل ٹھیک. ٹیلی فون نمبر دنیا کے لیے کا نمبر جو ہے اور اخبار کا نمبر موجود ہوتا ہے, اخبار کا نمبر موجود ہے. جی بالکل. خرم صاحب ہمارے پروڈیوسر ہیں, ان کا نمبر موجود ہے. کر سکتے ہیں اس بارے میں براہ راست اطلاع کر دیں. کوئی صاحب وہ کر دیں, جامی صاحب کو کر دیں, وہ کر دیں. آپ اپنا ٹویٹر کا, جی ہاں, ہمارا ٹویٹر کا اور فیس بک کا پتہ بھی چل رہا ہوتا ہے, آپ اس پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں یا نقطہ نظر کے ٹیلی فون نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. میرا خیال کوئی اتنی بڑی رقم نہیں ہے, 45 لوگ چاہیے, 1 لاکھ روپے دے دیجئے اور یہ کام حل ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے, تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.